تمام دیکھنے والوں کو اور سننے والوں کو السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ علامہ اقبال کا شعر ہے عمل سے زندگی بنتی ہے جنت بھی جہنم بھی یہ خاکی اپنی فطرت میں نہ نوری ہے نہ ناری ہے تو یہ زندگی جو ہے عمل کے لیے ہے اور اس عمل میں قرآن پاک میں اللہ تعالیٰ نے سورہ اثر میں ہم کو یہ سکھایا بسم اللہ الرحمن الرحیم والعصر زمانے کی قسم ان الانسان لفی خسر بے شک انسان خسارے میں ہے اِلَّا الَّذین آمنوا وعملوا الصالحات وہ لوگ خسارے نہیں ہیں جو ایمان والے ہیں وہ عامل الصالحات جو صالح عمل کرتے ہیں و تواس و بالحق کی جو حق کی تلقین کرتے ہیں و تباس و اور حق کی تلقین میں جو تکالیف آتی ہیں ان پہ صبر کرتے ہیں تو اگر خسارے سے نکلنا ہے تو صرف اچھے عمل کرنا ہی کافی نہیں ہے دوسرے لوگوں کو مسلمانوں کو مومنوں کو اچھے عمل کی دعوت دینا بھی بہت ضروری ہے اور سب سے اچھی اور بہترین دعوت اللہ کے ذکر کی اللہ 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 لا الہ الا اللہ, لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ کی ہے اور سب سے اچھی دعوت درود پاک کی ہے تاکہ ہم اللہ تعالیٰ کی رحمت کے حقدار بن سکیں اور جب ہم پہ اللہ کی رحمت ہوگی تو ہم سے از خود اللہ کی توفیق سے نیک اعمال انجام ہوں گے دین چار حصوں پر ہے ایمان سال عمل سال عمل کی تلقین کرنا اور پھر اس پہ جو تکالیف ہوں اس پر صبر کرنا اور اگر آپ کی وجہ سے ایک انسان بھی درود پاک کی محنت پہ آ گیا ایک انسان بھی ذکر کی محنت پہ آ گیا اور اس نے اپنے قلب کو صاف کر لیا اپنے ظاہر و باطن کو صاف کر لیا اور وہ جنت کا حقدار بن گیا تو اس شخص کی ساری نکیاں آپ کی نکیاں ہو جائیں گی تو آپ سے عرض ہے کہ آپ اس چیز پر عمل خود بھی کریں دوسروں کو بھی کروائیں یہ جو پیغام ہے اپنے تک محدود نہ رکھیں دوسروں تک بھی پہنچائیں آج جو ہم نے موضوع اٹھایا ہے وہ درود پاک کے فضائل احادیث مبارکہ کی روشنی میں اور اس میں ہم نے جو کتاب لی ہے وہ کتاب ہے سعادت دتارن. جو اصل میں عربی کی لکھی ہوئی کتاب ہے جو یوسف بن اسماعیل البانی نے کتاب مرتب کی ہے اور اس کتاب کی خصوصیت یہ ہے بارہ سو سال میں جتنی بھی کتب پاک پر لکھی گئی ہیں یہ ان تمام کتب کا احاطہ کرتا ہے جن جن کتابوں سے استفادہ کیا گیا ہے اس پر اس مصنف احاظہ نے تفصیل بحث کی ہے کہ کون سی کتاب انہوں نے کہاں سے لی اس طرح اس کو حاصل کیا اور ایک ایک کتاب کے حصول کے لیے انہوں نے کتنی تکلیفیں اور مشقتیں اٹھائیں یہ اس کتاب کا حصہ ہے اسے مصنف نے خود ہی بیان کیا کہ وہ کس طرح انہوں نے کتاب میں حاصل کی ہم اس کتاب سے پڑھنے کی سعادت حاصل کرتے ہیں اور درود پاک کے متعلق ہم احادیث سے اپنے آپ کو منور کرتے ہیں ہمارے پاس رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لائے جب کہ ہم لوگ سعد بن عبادہ کی مجلس میں تھے حضرت بشیر بن سعد نے عرض کیا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اللہ تعالیٰ نے ہم کو حکم دیا ہے کہ آپ پر سلاد بھیجیں فرمائے کہ ہم آپ پر کس طرح سلاد بھیجا کریں کہتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم خاموش ہو گئے یہاں تک کہ ہمیں تمنا ہوئی کہ یہ صاحب ایسا سوال نہ کرتے پھر آ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ یوں کہو اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ال ابراهيم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على آل ابراهيم انك حميد مجيد اور سلام کا طریقہ وہی ہے جو تمہیں سکھا دیا گیا ہے مسلم عن ابی مسعود الانصاری امام مالک فی موتا ابو داؤد ترمذی نسائی بہقی فی الدعوات مسلم کے سوا باقیوں نے یہ اضافہ بھی کیا ہے درود پاک کے آخر میں فِي الْعَالَمِينَ إِنَّكَ حَمِيدٌ مَّجِيدٌ ابو داود نے یہ فکرہ نہ کر نہیں کیا کہ سلام کا طریقہ وہی ہے جو تمہیں سکھا دیا گیا ایک شخص نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت میں آیا اور عرض کرنے لگا یا نبی اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہم آپ پر کس طرح صلات بھیجیں فرمایا یوں کہو اللہم صلی علی محمد کما صلیت علی ابراہیم انکا مجید وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم إنك حميد مجيد امام احمد انت الحاب بن عبد الله رضي الله عنه جب تم سے کوئی نماز میں تشہد پڑھے تو یوں کہے اللہم صلی علی محمد وعلا آل محمد وبارک علی محمد وعلا آل محمد ورحم محمد وعلا محمد و علی محمد کما صلی اللہ وبارک تو رحم تلا ابراہیم ولا علی ابراہیم ان کا حمید المجید الحکم فلم مستدرک شاہد ان عبد اللہ بن مسعود رضی اللہ عنہ مرفو روایت ہے جب تم میں کوئی مسجد میں داخل ہو تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر سلاد بھیجے اور یوں کہے یا اللہ مجھے شیطان سے بچا ابو حریرا بن ابی عاصم روایت ہے جب تم معذن کی آواز سنو تو جو کچھ وہ کہتا ہے تم بھی کہو پھر مجھ پر سلاد بھیجو کیونکہ جو شخص مجھ پر ایک مرتبہ سلاد بھیجتا ہے اللہ تعالیٰ اس کے ایوز اس پر دس مرتبہ رحمت نادل فرماتا ہے پھر اللہ سے میرا وسیلہ مانگو بس بے شک وہ جنت میں ایک منزل ہے جو کسی مرد خدا کے لیے ہی ہونی چاہیے اور مجھے امید ہے کہ وہ مرد خدا میں ہی ہوں پس جس نے اللہ تعالیٰ سے میرے لیے وسیلہ مانگا میری شفاعت اس کے لیے حلال ہو گئی اس کو مسلم وغیرہ نے عبداللہ بن عمرو بن اللہ سے روایت کیا اور حلال ہونے کا مطلب ہے کہ واجب ہو گئی جیسا کہ متعدد روایت سے صلاحتاً یہ ثابت ہے آپس صحابی نے فرمایا عمل کرنے والے کے لیے اس میں بشارت عظیمہ ہے کیونکہ آپ نے شفاعت حلال ہونے کی خوشخبری سنائی ہے اور یہ صرف آپ کے مسلمان امتوں کے لیے ہوتی ہے حسن بن عرفہ اور نمیری نے حسن بصری سے روایت کیا کہ فرمایا جس نے مؤزن کی طرح زبان سے کہا اور جب مؤزن نے خود کا متفلا تو کہا تو یہ دعا کی اللہم رب ذہت دعوت الصادقہ والصلاة القائمہ سلی علی محمد عبدکہ ورسولکہ وابلگہ درجات الوسیلتہ فی الجنہ ترجمہ اے اللہ اس سچی دعا کے مالک اور قائم ہونے والی نماز کے رب صلات بھیج محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر جو تیرے بندہ خاص اور رسول ہیں ان کو جنت میں مقام میں وسیلہ پر پائز فرما وہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی شفاعت میں داخل ہو گیا یا محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی شفاعت نے اسے پا لیا اور الدینوری اور انو میری نے یوسف بن اسباد سے روایت کیا ہے کہ مجھے یہ خبر پہنچی کہ جب اقامت پڑھی جائے اور آدمی یہ دعا نہ کرے کہ اللہم رب دل لہا صلی علی محمد وزوجنا من الحور العین الہی اس مکمل اور مقبول دعا کے مالک محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر سلاد بھیج اور موٹی آنکھوں والی حوروں کو ہماری بیویاں بنا تو خوبصورت موٹی آنکھوں والی خورے کہتی ہیں تم ہمارے بارے میں کتنے بے رغبت ہو ایک اور حدیث مبارکہ ہے جب مجھ پر سلام بھیجو تو تمام رسولوں پر سلام بھیجو کہ میں بھی رسولوں میں سے ہی ایک رسول ہوں اس روایت کو ابو نعیم نے تاریخ اسفہان میں حضرت انس رضی اللہ عنہ سے نقل کیا ہے اور ایک روایت میں آتا ہے آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا جب تم رسولوں پر درود بھیجو تو ان کے ساتھ مجھ پر بھی بھیجو کہ میں بھی رسولوں میں سے ایک رسول ہوں اس روایت کو دلمی نے مسند دل فردوس میں انس بن مالک رضی اللہ عنہ سے نقل کیا ہے اور یہی روایت ابن ابی عاصم نے حضرت قطادہ رضی اللہ عنہ نے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے نقل کی ہے اس کی اثنات بہتر اور جید ہے تام مرسل ہے اس کو تبرانی وغیرہ نے حضرت ابو رافع مولا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے روایت کیا ہے ہاں حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا جب تم سے کوئی نماز پڑھے تو سب سے پہلے اپنے رب کی حمد و ثنا کرے اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر درود بھیجے سلاد بھیجے پھر اس کے بعد جو چاہے دعا مانگے اس کو ابو دعوت وغیرہ نے فضالہ بن عبید سے روایت کیا دوسری روایت میں یہ الفاظ ہیں کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک شخص کو نماز میں دعا مانگتے سنا نہ اس نے اللہ تعالیٰ کی سنا بیان کی اور نہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر درود بھیجا صلات بھیجی تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اس شخص نے جلدی کی پھر آب صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو بلایا اور اس سے یا کسی دوسرے سے مخاطب ہو کر فرمایا جب تم میں سے کوئی نماز پڑھے تو پہلے اللہ کی حمد و صناف کرے دودھ پاک پڑھے پھر جو دعا مانگنی ہو وہ مانگے امام ترمیزی وغیرہ نے اسے صحیح کرا دیا ہے آن حضور صلی اللہ علیہ وسلم اشارت فرمایا جب مجھ پر سلاد بھیجو تو بہترین سلاد بھیجو تمہیں کیا معلوم کہ وہ مجھ پر پیش کی جاتی ہے کہو یا اللہ اپنی سلاد اپنی رحمت اور برکتیں سید المرسلین امام المتقین خاتم النبیین اپنے بندہ رسول جو امام الخیر قائد الخیر اور رسول رحمت ہیں ان پر نازل فرما یا اللہ آپ کو مقام محمود پر فائز فرما جس سے پہلے پچھلے سب آپ محبوب صلی اللہ علیہ وسلم پر رشک کریں گے اس روایت کو دلمی نے مسند الفردوس میں ابن مسعود رضی اللہ عنہ سے روایت کیا ہے ایک اور حدیث مبارکہ ہے آن حضور صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا جب تم میں سے کوئی وضو سے فارغ ہو تو یہ کہے اللہ الہ الا اللہ و انہ محمدن و پھر مجھ پر سلاد بھیجے جب یہ کہہ لے گا تو اس کے لیے رحمت کے دروازے کھول دیے جائیں گے اس کو ابو الشیخ حافظ نے عبدالرحمان بن مسعود رضی اللہ عنہ سے روایت کیا اور ابو نعیم نے تاریخ اسفہان میں بیان کیا لیکن اتنا فرق ہے کہ ان کی روایت میں رحمت کی جگہ جنت کے دروازے کہا گیا ہے آ حاضر صلی اللہ فرمایا جب جمعرات کا دن آتا ہے اللہ تعالیٰ فرشتوں کو بیچتا ہے جن کے ہمراہ چاندی کے صحیفے اور سونے کے قلم ہوتے ہیں جو جمعرات کے دن اور جمعے کی رات ان لوگوں کی فہرست تیار کرتے ہیں جو سب سے زیادہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر درود شریف بھیجتے ہیں اس کو ابن بشکوان نے حضرت ابو حریرا سے روایت کیا جب جمعے کا دن اور جمعے کی رات ہو تو مجھ پر کثرت سے درود بھیجا کرو اس کو امام شافعی رضی اللہ عنہ نے حضرت صفوان بن سلیم سے مرسلن روایت کیا محبوب صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا جب تمہیں کوئی چیز بھول جائے تو مجھ پر درود بھیجا کرو انشاءاللہ تعالی یاد آ جائے گی اس کو ابو موسیٰ المدینی نے حضرت انس رضی اللہ عنہ سے روایت کیا ہے ایک دن نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم صبح کے وقت بہت خوش و تھے چہرہ اقدس سے مسرت کے آثار نمایاں نظر آ رہے تھے تو صحابہ کرام نے عرض کیا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آج آپ بہت خوش و خرم اور مسرور نظر آ رہے ہیں حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہاں میرے پاس میرے رب کے ہاں سے ایک آنے والا آیا اور اس نے کہا کہ آپ محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کی امت میں سے جو شخص آپ پر ایک مرتبہ سلاد بھیجے گا اللہ تعالیٰ اس پر اس کے عوض دس نیکیاں لکھے گا اور اس کے دس گناہ مٹائے گا اور اس کے دس درجے بلند فرمائے گا اور اس کی طرف ایسا ہی درود و سلاد جواب میں بھیجے گا اس کو امام احمد نے مسند میں ابو طلحہ انصار رضی اللہ عنہ سے روایت کیا ابو نعیم نے حلیہ میں یہی روایت اس طرح بیان کی کہ ایک دفعہ ہم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوئے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کسی وجہ سے بہت خوش تھے ہم نے پوچھا تو فرمایا خوش کیوں نہ ہوں ابھی ابھی جبریل علیہ السلام تشریف لائے اور مجھے بتایا کہ جو کوئی مجھ پر ایک مرتبہ درود بھیجے گا اللہ تعالیٰ اس کے لیے دس نیکیاں لکھے گا اور اس کے دس گناہ مٹائے گا اور اس, کو اس جیسا کلام لوٹائے گا اور ابن شاہین نے اس پر اتنا اضافہ کیا کہ وہ شخص قیامت کے دن میرے روبرو کیا جائے گا ہاں میرے رب کا مجھ پر یہ عطیہ ہے کہ اس نے فرمایا محبوب تمہاری امت میں سے جو تم پر درود بھیجے میں اس پر دس رحمتیں بھیجتا ہوں اس کو ابن ابی عاصم نے عبد الرحمان بن عوف رضی اللہ عنہ سے روایت کیا ہے آج کے لیے اس ویڈیو میں اتنا ہی ہے واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمين جزاك الله خيرا